कायनात के तमाम लोगों को मेरा पैगाम मोहब्बत जहाँ तक पहुँचे। आपा हाशमी। माह शाबान की रहमतें और बरकतें आपका इंतज़ार कर रही हैं। यूँ तो हम सब जानते हैं, लेकिन कभी ऐसा होता है कि कोई ऐसी बात हमारे जहन से माऊफ हो जाती है कि जिसको हर वक्त याद रखना बहुत ज़रूरी होता है। आप जानते हैं, शैतान ने अल्लाह से क़यामत तक उसके बंदों को बहकाने और मिसगाइड करने की मोहलत मांगी है। उसका नाता अल्लाह से क्या है? वो एक जिन था, फरिश्तों के साथ इबादत करते करते इतना आगे बढ़ गया था कि अल्लाह का मुक़र्रिब हो गया था। जब अल्लाह ने हुक्म सजदे का दिया, उसने नहीं किया और वजह यह बताई कि मैं इस आदम से आला व अरफ़ा हूँ। ये मिट्टी का पुतला है और मैं इससे कहीं आगे हूँ। ये गुरूर और तकब्बुर अल्लाह के आगे। याद रखने की बात यह है कि सजदे का हुक्म तो अल्लाह का था, गोया उसने अल्लाह की बात मानने से इनकार किया, तो उसका अंजाम क्या हुआ कि रांदे दरगाह हो गया। यहीं पर रुक जाएं, ठहर जाएं, ज़रा सोचें, गौर करें, समझने की कोशिश करें। अल्लाह के हुक्म का इनकार करने वाला रांदे दरगाह है। अगर अल्लाह के सामने इनकार किया तो यही अंजाम है। अगर किसी नबी या पैगंबर के ज़रिए अल्लाह ने बताया और नहीं माना तो यही अंजाम होगा। किसी फरिश्ते के ज़रिए भिजवाया और नहीं माना तो भी यही अंजाम होगा। वही के ज़रिए आया कोई पैगाम और ना माना तो यही अंजाम है। इल्हाम के ज़रिए भेजा और फिर नहीं माना तो यही अंजाम है, यानी खुदा की नाराज़गी मोल लेना और अपने लिए जहन्नम का रास्ता खोल देना। ये बात हर शख्स को हर वक्त याद रखना है कि एक दुश्मन मेरी घात में है और मुझे बहकाने और वलगलाने के रास्ता ढूंढ रहा है। अगर आपको ये एहसास हो जाए, पता चल जाए कि एक दुश्मन आपके रास्ते में हर वक्त खड़ा है या आपके पीछे बैठा है, या जहाँ आप जाते हैं वो साथ होता है, दिल में डालना, नफ्स को जगाना बुराइयों के लिए, ख्वाहिशात को बढ़ाना, दुनिया की रंगीनियों की तरफ बढ़ाना, नमाज और अल्लाह की हिदायतों से गुमराह करना, ये सब उसके हथियार हैं जिनसे वो हमला करता है और इंसान भूल जाता है कि वो ये किसके कहने पर कर रहा है। यही चीज़ उसको याद रखनी है कि मैं जो ये नहीं कर रहा तो इसके पीछे शैतान है। उसके हमले बहुत शदीद होते हैं और फिर इंसान उसमें गुम होने लगता है। यही दुश्मनी है इंसान के साथ। वो अल्लाह से कहकर आया है कि मैं तेरे बंदों को बहकाऊंगा, सीधे रास्ते से हटा दूंगा, उनके घर बिगाड़ दूंगा, अय्याशी और बदकारी में डाल दूंगा। और ये भी कहा कि सिर्फ वो बचेंगे ए अल्लाह जो तेरे बहुत ही सच्चे और मुखलिस बंदे होंगे। हम सबको ये बात हर वक्त याद रखना चाहिए। हम खताकार हैं, गुनाहगार हैं। अल्लाह हर दिन हमें रास्ता दिखाता है, माफ़ करता है, नज़रअंदाज भी करता है हमारी गलतियों को। और बड़े बाहुरमत इस्लामी महीने हमारे साथ हैं। रबीउल अव्वल, रजब, शाबान, रमज़ान, हज, मुहर्रम, इन महीनों का एहतराम करना चाहिए। ये सब माफ़ी के मुख्तलिफ़ अंदाज हैं उसके पास। ये माह शाबान है। जैसा कि आप जानते हैं, मेरी बातें मोहब्बत की बातें होती हैं। मैं आपको दर्स नहीं दे रही। हम सब मुसलमान हैं और मज़हब की, दीन की तमाम चीज़ों से वाकिफ़ हैं, लेकिन बात बात का फ़र्क होता है। वाकिफ़ होना, जानना, मालूम होना, अपनाना, अमल करना, दिल से लगाना, तड़पना, इंतज़ार में रहना, पल पल ज़रा गौर करें। हर लफ्ज़ अपने अलग मायने देता है। इनमें गहराई है और गहराई है। और मैं बेचारी मोहब्बत की मारी, यूँ समझ लें, इश्क दमे जिब्राइल, इश्क दिले मुस्तफ़ा, इश्क दमे जिब्राइल, इश्क दिले मुस्तफ़ा, इश्क खुदा का रसूल, इश्क खुदा का कलाम। नबी कहते हैं कि ये मेरा महीना है, दुरूद पढ़ें हर वक्त, जिस कदर हो सके तौबा और इस्तग़फ़ार करें। अल्लाह ने इस मिट्टी के पुतले को, जिसे इंसान कहा, अशरफुल मखलूक़ात कहा
اور اس ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کیا۔ اس نے ہمیں چھوڑ نہیں دیا، نئے نئے راستے دکھاتا ہے۔ اسلامی سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں۔ اس ماہ کو شعبان المعظم کہتے ہیں۔ اس ماہ میں 14 شعبان شب برات کہلاتی ہے، جس کے معنی ہیں گناہوں سے نجات دلانے والی رات، معافی ملنا، نجات پانا۔ یہ پورا مہینہ بابرکت، باسعادت اور حرمت و تعظیم والا مہینہ ہے، میرے نبی پاک کا مہینہ۔ آپ نے فرمایا کہ رجب اور رمضان کے درمیان کا مہینہ شعبان ہے، جس کی برکت سے لوگ غافل ہیں۔ اس ماہ میں اللہ کے سامنے پورے سال کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری خواہش ہے کہ میرے اعمال اس حال میں پیش ہوں کہ میں روزے سے ہوں۔ آپ نے فرمایا، اللہ اس سال انتقال کرنے والوں کے نام اس ماہ میں لکھتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میری موت کا فیصلہ روزے کی حالت میں ہو۔ ہماری کوشش اور خواہش ہونی چاہیے کہ ماہ شعبان میں زیادہ سے زیادہ روزے رکھیں۔ انسان کے اندر 2 صفتیں پائی جاتی ہیں، ایک روحانیت جس میں محنت اور کوشش اور جذبے سے بلند درجے مل جاتے ہیں، دوسری حیوانیت جس میں غفلت، لاپرواہی اور دنیا داری میں پڑھ کر رفتہ رفتہ بدترین ہوتا جاتا ہے۔ روزہ ایسی عبادت ہے کہ حیوانیت اس کے تابع ہو جاتی ہے، شیطان کو بہکانے کا موقع نہیں مل پاتا اور انسان اللہ کے احکام کا پابند ہو جاتا ہے۔ شعبان میں روزہ رکھنے والوں پر اللہ جہنم کی آگ حرام کر دیتا ہے۔ اس رات آسمان کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ کس رات؟ 14 شعبان کو۔ اور جاگنے والوں کو، رکوع و سجود کرنے والوں کو، ذکر کرنے والوں کو، توبہ کرنے والوں کو فرشتے پکارتے رہتے ہیں۔ اللہ کی رحمتیں اور عنایتیں ہر وقت انسان کے ساتھ ہوتی ہیں۔ وہ ہمیں کبھی نہیں بھولتا، ہمیں معاف کرنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے۔ آؤ مجھ سے معافی مانگو، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو۔ پورے سال تم نے جو کچھ غلط کیا ہے اس کو پہلے سوچو، دل کی گہرائی سے۔ تمہیں غلط کام کرنے کو منع کیا تھا نا نبی نے، پھر بھی تم نے کر لیا۔ کوئی بات نہیں، آؤ آج معافی مانگ لو مجھ سے، پھر عہد کر لو کہ اب نہیں کرو گے سچے دل سے۔ دیکھو میں تو معاف کرنے کے لیے ہی بیٹھا ہوں۔ تمہیں احساس دلا رہا ہوں کہ توبہ کرو، نفل پڑھو، ذکر کرو، تسبیح کرو، قرآن پڑھو، اپنے مردوں کو اور دوسرے مومنوں کے لیے مغفرت مانگو۔ وہ بے بس ہیں، قبر میں ہیں، ان کے لیے دعا مانگو، اللہ انہیں معاف کر دے، اللہ ہمیں ہدایت دے۔ اللہ ہم سے بھول ہو گئی، تڑپیں اس کے آگے، روئیں اس کے آگے۔ جیسے بچہ ماں کے سامنے جب روتا ہے، ماں تھوڑی دیر بعد نرم ہو جاتی ہے، اسے گود میں لے لیتی ہے، اسے پیار کرتی ہے اور بچہ روتے روتے ماں کی گود میں پرسکون ہو جاتا ہے۔ آپ کیا سمجھ رہے ہیں اس کو؟ وہ جو اوپر بیٹھا ہمیں دیکھ رہا ہے، اور وہ اوپر کہاں؟ وہ تو میرے دل میں، خون میں، میری شہرگ میں دوڑ رہا ہے۔ وہ بار بار کہہ رہا ہے تم میرے پاس آؤ، میرے آگے جھکو، محبت سے، شرمندگی سے، خوف سے، ڈر سے۔ میں دیکھو تمہیں کیسے معاف کرتا ہوں۔ اس خاک کو اللہ نے بخشے ہیں وہ آنسو، اس خاک کو اللہ نے بخشے ہیں وہ آنسو، کرتی ہے چمک جن کی ستاروں کو ارکناک، کرتی ہے چمک جن کی ستاروں کو ارکناک۔ اس ماہ میں اللہ رزق بڑھاتا ہے، گھٹاتا بھی ہے، زندگی بڑھا بھی دیتا ہے اور کم بھی کر دیتا ہے، کسی کو صحت دیتا ہے، کسی کو مار دیتا ہے۔ 14 شعبان کا دن گزار کر 15ویں شب شروع ہوتی ہے۔ میرے پاس آؤ مغفرت کے لیے۔ ویسے تو میری رحمت کے دروازے ہر وقت، ہر لمحے کھلے ہیں، لیکن خاص دن اس لیے کہا کہ تم اپنے گناہوں پر ندامت محسوس کرو، سچے دل سے توبہ کرو، میں تمہیں نواز دوں گا۔ گراں بہا ہے، گراں بہا ہے تیرا گریہ سحر گائی، گراں بہا ہے تیرا گریہ سحر گائی، اسی سے ہے تیرے نخلے کوہن کی شادابی۔ آج کی رات گڑ گڑا کر اللہ سے مانگو، دل سے مانگو، قلب کی گہرائیوں سے، یہ سوچ کر کہ وہ میرے سامنے بیٹھا ہے، میرے آنسو دیکھ رہا ہے،
اس کی 70 گنا والی محبت جاگ رہی ہے۔ اس لیے اللہ کہتا ہے میری رحمت سے مایوس مت ہو، لا تقنطوا من رحمت اللہ، میں تیرا ہوں اور تو میرا بن جا۔ مومن کے جہاں کی حد نہیں ہے، مومن کا مقام ہر کہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ آپا ہاشمی۔